الحمد لله الحمد لله رب العالمين، حمد الشاكرين اكرم الاولين والاخرين. قائد الغر المحجر النبي الحرمين امام الملتين وسيلتنا في الدارين وسيلتنا في الدارين وسيلتنا في الدارين المزين بكل زين المنزه من كل اب وشيخ جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين جد الحسن والحسين نبي الانبياء عظيم الرجاء عظيم الجود والعطاء من الذنوب والخطاء خط ادم بين الدين والماء سر الله المقصود لله المخلوق من الافضل والعيون سرور القلب المهزوم سرور القلب المهزوم سرور القلب المهزوم نبي الله صلى الله عليه وسلم رمضان آ جاتا ہے کتنے لیلۃ القدر آ جاتا ہے سارا سال
بعد حياه جزء جل لي رات ورات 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 هذا ذكر مثل رات ورات ورات رات ورات رات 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 لمیاں گنا کا ذکر نہیں ہے وہ اگلے انشاءاللہ کے چلا کے پہلے یہ لوگ کر رہی ہے اپنا ذکر پہلا کرتا کہ پاک ہے وہ ذات جو لے گئی اپنا ذکر کر لیا پھر اگے محبوب کا ذکر بھی نہیں کیتا رسول کا ذکر بھی نہیں کیتا اپنے حبیب کا ذکر بھی نہیں کیتا اپنے ماہی کا ذکر بھی نہیں کیتا تہانا زیادہ نام نہیں ہو پاریا نال کہہ جاتا ہے سب دی ہی اپنا ذکر اس کو کر رہے ہیں کہ جڑا کلام ہے نا ایک قیامت تک کلام اللہ ہو کلام دا سردار ہو گیا اپنے محبوب نے کر لیا
رکھتے کوئی بھی چیز ہوگی اس کو رکھنا تو کچھ انترکار ہے نا کہ سب نے کائنات کے ساتھ کرنا میں اپنے قربے ہاتھ سے چڑھیا کتنے چڑھیا قربے ہاتھ سے چڑھیا میرے محبوب جی معراج کا ذکر کرے نا معراج ہے ہی کمال ہے علامہ نے ہمیں کہیں نہ کہا کہ تیری معراج کے تلو ہو قلم تک پہنچا میری معراج کے نہ تیرے بڑا قدم تک پہنچا باقی مزہ ہوتا ہے اگلے پاس نکل جانا واپس Yeah.
رب نے کیوں فرمایا بے عبد ہی اپنے بندے کو پاک ہے وہ ذات جو لے گئی رات و رات اپنے بندے کو کہ میں جے نبی کہاں گا تے نبی بھی آدمیت دا محتاج نہیں ہے میرا رسول جے رسول کہاں گا تے رسول بھی آدمیت دا محتاج نہیں ہے جے حبیب کہاں گا تے میرا حبیب بھی بشریت دے لبادے دا محتاج نہیں کیونکہ جے تو بشر بنیا آدم بنے جے تو بشر بنیا او تو انسانیت بنی جے تو آدم بنے او تو آدمیت بنی تے جے معراج وچ میں اپنے رب دے محبوب دے تے فرمایا کہ میں جے رب فرمایا اپنے محبوب دا نام لے لواں جسم تے جان جسم تے روح جدو اکٹھی ہو گئی وہ تو ہے گا عبد سبحان اللہ سبحان اللہ تے جدو مر جائے پھر وہ ہو جاتا ہے مردہ یہ بھی ہے کہ رب دا نظام ہے کہ روز اسی اپنی زندگی سے ہاتھ ہاتھ دیکھنے ہیں ایک نہ ایک دن جانا ہے ایک نہ ایک دن یہ یقین ہے کہ نہیں لمحے کا بھی مثال ہے کئی بندے دیکھ کے خوش قسمت جڑے سجدے چلے تو مڑ کو کھڑا نصیب سجدے کئی بندے ایسے دیکھے زندگی سے ویکھے کہ جڑے چنگے پلے گلا باتا کرتے دوے باہر نکلتے نہیں کلا میرے بعد بے شمار ایسے میرے زندگی ایسے واقعات ہیں کہ باہر نکلے اللہ تعالیٰ کا رجاز رضا فرمائے کلی بھائی یار محمد ساڈے بڑے محمد پیر خانے دے نال رکھن والے وہ بھی اسی طرح شکی کہہ رہے ہیں کہ اچھا پہلے ادھر بیٹھے گلا ڈالے نے دروازے تو باہر نکلے اور دروازے تے بیٹھے نے تے ان اللہ لمحے تل کا بھی حساب نہیں لیکن پھر بھی اسی مسلمان رحم اللہ موت سے سارے یقین ایمان ہے کہ نہیں لیکن پھر بھی اسی ترکائی کا کام اس جان کا فکر رہتا ہے اس جان کا فکر نہیں رہتا باہر کہتے ہیں جتنی دیر تک سکھا اندر رہے ان کی ابد ابدا جدو روح پرواز کرے گا جدو روح پرواز کر جائے گا تو پھر کی رہ جاتا ہے مردہ مردہ ہل سکتا ہے باہ ہلا سکتا ہے اکھ کھول سکتا ہے ثابت ہو کہ جدو روح نکل جائے حرکت ختم ہو جاتی رب کہنا میں اس کو اپنے حبیب کا ذکر نہیں کیتا اپنے رسول کا ذکر نہیں کیتا تے عبد ہی اپنے بندے کو تے ایتھے اپنا کیا سبحان اللہ سبحان اللہ رات کا ذکر بھی کرانے
من المسجد الحرام مسجد الحرام کا بھی ذکر کریں گے اگر مسجد اقصی آ جائے گی اگر مسجد الحرام الى مسجد الاقصی انشاءاللہ یہ ذکر کرنا رہے گا اگر ایک مجھے آنے میں آنے نبی دے تنگیری دے لیکن جارہ نے محمد قاتل دے اچھی قید لگا کے اس کو کی قید لگائی میں عبد ہی اپنے بندے کوئی کیوں دے رہا ہے میں تیرا میں تیرا کوئی کوئی رب جن رندن تیرا اے میرا اے میرا اے انہاں دے وی چن دے کر دل کے دے کے چن جو میں تہاڈے خدمت پیش کرایا میں کہ رب کا نام جے پرانا ہی سی نام جے پرانا ہی سی معراج جے کرانی سی جڑا وقت ہے جی رات دے وچ جڑا لمبا سفر مسجد حرام تے مسجد اقصا تے پھر پہلا آسمان دوسرا تیسرا چوتھا پنجواں چھواں سطواں تے سطواں تے منتہا پھر مقام پھر بلا مقام پھر اتھے جا کے جبریل رک جاوے جبریل آ کے کھڑو گے تے رلی بس ہو تے پھر کہنا تے سارا فاصلہ رکھان دی کی لوڑ تھی چل ذکر دے کے نہیں اللہ تعالی خیر کے دے تے ذکر کران گے لیکن اگلے اج دے میرا تھانے پنجاب نے اگلے پنجاب نے کیا